بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب کا حال میں تاج میں پر سبحان کا ہاں اور سان وٹ اسان کے ویلکم کیو دریا چینل کے جو کو لوکل چینل اسان کے ویلکم کیو تھا اگ میں بھی تا کشمیر مانوں جا کشمیر جو واسی جے کو جو مسئلہ مسائل ہمیشہ ہائی لائٹ کندو امید ا جی اگ میں تا کندو انشاءاللہ ان چینل کے بھی سٹھے طریقے سان جو مانوں جو مسئلہ مسائل جو کہ تا ہائی لائٹ کندو ان کے اجاگر کیو مانوں کے خبر پئے نو چلنا ہے. تاکہ وری ویلکم کیا.